السلام علیکم۔ ہانڈی سے جدائی کا عمل، اس عمل کو نہایت مجبوری کی حالت میں کریں۔ یہ جدائی کے اعمال میں سے ایک زبردست عمل ہے۔ اگر کسی دو اشخاص کے درمیان جدائی ڈالنا مقصود ہو تو ایک مٹی کا کوزہ لیں جو کورا ہو اور آب نارسیدہ ہو۔ اس کوزے پر 41 مرتبہ سورہ یاسین شریف بانیت نفرت پڑھیں اور ان دو افراد کے نام یوں لیں کہ العداوت فلاں بن فلاں، اعلیٰ العداوت فلاں بنت فلاں، محبت ختم شود بحق حاضر صورت۔ تو یہ جہاں لفظ فلاں بن فلاں، وہاں اس آدمی کا نام بن اس کی ماں کا نام، اعلیٰ دعوت فلاں بنت فلاں، یعنی اس عورت کا اور اس کی ماں کا نام، محبت ختم شود بے حق آزا صورت۔ پڑھائی مکمل ختم کرنے کے بعد اس کوزے کو لے کر ان دو اشخاص کے گھروں کے درمیان راستے میں زمین پر زور سے گرا کر توڑ دیں، پھر ان سب ٹکڑوں کو اٹھا کر سفید کپڑے میں باندھ کر کسی قبرستان میں دفن کر دیں۔ انشاءاللہ 3 روز میں وہ دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں گے، الگ ہو جائیں گے۔ یہ عمل صرف جائز ضرورت کے لیے کریں، ناجائز کے لیے عمل نہ کریں۔ یہ بہت مجرب عمل ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے۔ ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کسی ضرورت مند انسان کو اس سے فائدہ پہنچ سکے۔ تو اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔